Luxurious furniture and home interior like wardrobe, bed, kitchen, TV unit, POP ceiling, PVC ceiling, all type work available. Contact on Mr. Zulfikar, mobile number 7708229950. کہ زمین و آسمان کا وہ قرار زندہ ہے کہ نبی کے دین کا وہ جانسا زندہ ہے کہ جسے یزید نے سوچا تھا قتل کر ڈالا کہ جسے یزید نے سوچا تھا قتل کر ڈالا ہر سنہ کی نوک پہ وہ باوقار زندہ ہے کہ سنہ کی نوک پہ وہ باوقار زندہ ہے ایک مطلع تین چار شعر ہمارے مرحوم اون صاحب کے لیے کل ایک مسالمہ ہوا تھا جس میں میں شرکت نہیں کر پایا تھا باہر ہونے کی وجہ سے پورا کلام تو نہیں حاضر کرتا ہوں انشاءاللہ ابھی کافی لوگ موجود ہیں اور مولانا موصوف بھی آ چکے ہیں ایک مطلع تین دو یا تین شعر حاضر کرتا ہوں کہ کربلا کے بعد عابد یہ سلیقہ لے گئے کہ کربلا کے بعد عابد یہ سلیقہ لے گئے ارے صبر ایوب بھی سجینے کا طریقہ لے گئے کہ صبر ایوب بھی سجینے کا طریقہ لے گئے اور تسبیح حاضر کر رہا ہوں کہ اپنی بخشش کے سبب خاک شفا کے ساتھ ساتھ کہ اپنی بخشش کے سبب خاک شفا کے ساتھ ساتھ اون اپنے ساتھ شبر کا قصیدہ لے گئے کہ اون اپنے ساتھ شبر کا قصیدہ لے گئے اور شعر حاضر کر رہا ہوں ایک نعرے سلوات کا سہارا دے کہ ان اپنے ساتھ شبر کا قصیدہ لے گئے کہ جب کیا ذکر نبی آئے فرشتے عرش سے کہ جب کیا ذکر نبی آئے فرشتے عرش سے میری پرواز سخن کو
वो मदीना ले गए मेरी परवाह जे सुखन को वो मदीना ले गए। और मक्ता भी हाजिर कर रहा हूँ कि मेरी परवाज़ सुखन को वो मदीना ले गए। एक नारे सलवात का सहारा है। के वक्त आखिर बस आया जहसन अमल हमने किया के वक्त आखिर बस आया जहसन अमल हमने किया कब्र में हुब्बे अली के साथ नौहा ले गए के कब्र में हुब्बे अली के साथ नौहा ले गए। नारे सलवात